السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, ایک بھائی کا سوال تھا کہ حضرت کیا شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے؟ کسی شوہر کی بیوی کا انتقال ہو گیا تو کیا شوہر اپنی بیوی کو جو ہے وہ غسل دے سکتا ہے کہ نہیں, اور شوہر اپنی بیوی کا چہرہ دیکھ سکتا ہے کہ نہیں دیکھ سکتا ہے, اور شوہر کیا اپنے بیوی کے جنازے کو کندھا دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے, اور کیا شوہر جو ہے وہ اپنی بیوی کو قبر میں اتار سکتا ہے کہ نہیں اتار سکتا ہے. بہت بہترین سوال ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں, اور اگر آپ کو پسند آئے تو اسے لائک بھی کریں, شیئر بھی کریں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, دیکھیے سب سے پہلی چیز, کیا شوہر اپنی عورت کو غسل دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے؟ تو یہاں ایک مسئلہ سماعت کر لیں کہ جب کسی بھی شوہر کی عورت کا انتقال ہوتا ہے تو نکاح جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. بیوی کے انتقال کے فوراً بعد نکاح جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے. ایسی صورت میں کوئی بھی شوہر اپنی عورت کو غسل نہیں دے سکتا ہے. اگر کسی شوہر کی بیوی کا انتقال ہوا ہے تو کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا ہے. اس کی مزید تفصیل کے لیے آپ فتاوی رضویہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 16 پر آپ اس کی مزید تفصیل جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. سیدی سرکار اعلی حضرت نے خود فتاوی رضویہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 16 پر اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ اگر کسی شوہر کی بیوی کا انتقال ہو جائے تو شوہر اپنے بیوی کو غسل جو ہے وہ نہیں دے سکتا ہے, اس لیے کہ اگر بیوی کا انتقال ہوا ہے تو نکاح جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے, اور جب نکاح ٹوٹ جاتا ہے تو شوہر جو ہے وہ غیر محرم ہو جاتا ہے, اور غیر محرم کوئی بھی انسان جو ہے وہ عورت کو غسل نہیں دے سکتا ہے. تو پہلی چیز کی وضاحت ہو گئی کہ اگر شوہر بیوی کا انتقال ہو گیا ہے تو شوہر اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا ہے. دوسری چیز, کیا شوہر اپنی عورت کے چہرے کو دیکھ سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے؟ تو دیکھیے اس میں کوئی, آج یہ صرف گاؤں کا رواج بن چکا ہے کہ گاؤں میں جو ہے وہ اکثر جو ہے وہ شوہر کو بیوی کا چہرہ جو ہے وہ نہیں دیکھنے دیتے ہیں. دیکھیے یہ بدعقلی ہے, باہر کے لوگ آ کر کے جو ہے وہ عورت کا چہرہ دیکھ لیتے ہیں اور شوہر کو جو ہے وہ اس سے منع کرتے ہیں. تو دیکھیے شوہر اپنی بیوی کے مرنے کے بعد اپنی بیوی کا چہرہ جو ہے وہ دیکھ سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے. تیسری چیز, کیا شوہر اپنی عورت کے جنازے کو کندھا دے سکتا ہے کہ نہیں دے سکتا ہے؟ تو بالکل دے سکتا ہے شوہر اپنے عورت کو جو ہے وہ جنازے کو کندھا دے سکتا ہے, اور قبر میں بھی جو ہے وہ شوہر اپنی عورت کو اتار سکتا ہے. یار, عورت کے جنازے کو غیر لوگ جو ہے وہ کندھا دے سکتے ہیں اور قبر میں اتار سکتے ہیں, تو کیا اس کا شوہر اسے کندھا نہیں دے سکتا ہے اور قبر میں نہیں اتار سکتا ہے؟ شوہر اپنے بیوی کے قبر میں اتار بھی سکتا ہے اور اس کو جو ہے وہ غسل, جو اس کو جو ہے وہ کاندھا بھی دے سکتا ہے. اس کی مزید تفصیل اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو بہار شریعت جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 813 پر اس کی مزید تفصیل دیکھ سکتے ہیں کہ صاحب مصنف نے جو ہے وہ صاف طور پر فرمایا ہے کہ شوہر جو ہے اپنے بیوی کے جنازے کو کندھا بھی دے سکتا ہے, اور جو ہے شوہر اپنی بیوی کو قبر میں اتار سکتا ہے. اللہ تعالی ہم تمامی لوگوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.